یہ میرے نبی کے اخلاق ہیں. کانٹے بچھانے والی نے چار دن آنا چھوڑ دیا, بیمار ہو گئی تھی. تو آپ نے کیا بات ہے, وہ ہمارے راستے میں اب کانٹے کوئی نہیں ہے. کہا جی وہ بیمار پڑی ہے جو کانٹے بچھاتے تھے. تو آپ اس کے گھر چلے گئے. ماں جی خیریت تو ہے, آپ ٹھیک تو ہیں؟ کہا بیٹا مجھے کلمہ پڑھا دے بس, تیرے اخلاق نے مجھے فتح کر لیا ہے.